अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। तो कैसे हैं आप सभी? सच्चे वाक़यात और कहानियों में खुशामदीद। दोस्तों, अगर आप लोग इसी तरह की सच्ची और डरावनी कहानियाँ देखना पसंद करते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। तो चलते हैं कहानी की तरफ। मेरा नाम राशिद है और मैं एक नौजवान लड़का था। पाकिस्तान के एक छोटे गाँव के नज़दीक एक पुराना कब्रिस्तान वाक़ था जिसका नाम चांदनी कब्रिस्तान था। ये कब्रिस्तान अपने पुराने मकबरे और अजीबोगरीब वाक़यात की वजह से मशहूर था। मकामी लोग शाम के बाद वहाँ जाने से गुरेज करते थे। वो कहते थे कि कब्रिस्तान में जिन्नात और असीब का बसेरा है। लेकिन मैं अपने दोस्तों के साथ कब्रिस्तान जाने की शर्त लगा बैठा। दोस्तों ने मुझे चैलेंज दिया कि मैं रात के 12 बजे कब्रिस्तान जाकर वहाँ की कुछ तस्वीर ले आऊँ। मैंने अपने दोस्तों की बात को संजीदगी से लिया और रात को अकेला कब्रिस्तान जाने का फ़ैसला किया। मैं जब कब्रिस्तान पहुंचा तो वहाँ की खामोशी और सर्द हवा ने मुझे एक अजीब सा एहसास दिलाया। कब्रिस्तान की दरख्तों की शाखें हवा में हिल रही थीं और ऐसे जैसे कोई सरगोशी कर रहा हो, ऐसी आवाज़ें आ रही थीं। मैंने अपने कैमरे से कुछ तस्वीर लेनी शुरू की। अचानक मुझे एक पुराने मकबरे के पास किसी की हरकत का एहसास हुआ। मैं दिल ही दिल में डर गया, मगर मैंने हिम्मत जमा करके उस तरफ कदम बढ़ाया। जब मैं करीब पहुंचा तो मैंने देखा कि सफ़ेद लिबादे में लिपटा हुआ एक साया एक कब्र के पास बैठा था। मैंने अपनी आंखों को मसला कि शायद ही मेरा वहम हो, मगर साया तो वहीं मौजूद था। मैं तेज़ी से पीछे हटने लगा, मगर मेरी टांगें जैसे जम सी गई थीं। अचानक साया खड़ा हो गया और मेरी तरफ बढ़ने लगा। मेरी सांसें तेज़ हो गईं और मैंने भागने की कोशिश की। अचानक मेरी आंखों के सामने अंधेरा छा गया और मैं ज़मीन पर गिर गया। जब मैंने दोबारा आंखें खोली तो मैंने अपने आप को उस पुराने मकबरे के अंदर पाया। मकबरे की दीवारों पर अजीबोगरीब निशानात थे और एक अजीब सी बू फैली हुई थी। मैंने अपने इर्द गिर्द देखा तो मुझे एक कदीम संदूक नज़र आया। मैंने हिम्मत करके संदूक खोला तो उसमें पुराने ख़त और तस्वीर थीं जिनमें कुछ अजीबोगरीब चेहरे बने हुए थे। मैंने जब उन खतूत को पढ़ा तो मुझ पर एक खौफनाक हकीकत आश्कार हुई। ये खतूत एक कदीम जादूगर के थे जो उस कब्रिस्तान में दफन था। मकामी लोगों का कहना था कि उस जादूगर ने अपनी मौत से पहले एक खौफनाक बद्दुआ दी थी कि जो भी उसके मकबरे को छेड़ेगा उसकी रूह हमेशा के लिए इस कब्रिस्तान में कैद हो जाएगी। मेरी हालत अब ख़राब होने लगी थी और मैं चीखने लगा। अचानक मैंने महसूस किया कि मकबरे का दरवाज़ा अपने आप खुल गया। मैं तेज़ी से भागने लगा और कब्रिस्तान से निकलकर अपने घर जा पहुंचा। मैंने अपने दोस्तों को सब कुछ बताया, मगर किसी ने मेरी बात का यकीन नहीं किया। कुछ दिन बाद मेरी हालत बिगड़ने लगी और मैं बीमार हो गया। मैंने कई डॉक्टर्स को दिखाया, मगर कोई भी मेरी बीमारी का पता न चला सका। आखिरकार मैंने अपने वालिदैन को सब कुछ बता दिया। उन्होंने मकामी मौलवी से रुजू किया, जिन्होंने कहा कि मुझ पर उस जादूगर की बद्दुआ का असर है। मौलवी ने मेरे साथ कब्रिस्तान जाकर कुछ दुआओं का एहतमाम किया और मेरी रिहाई की कोशिश की। कुछ दिन बाद मेरी हालत बेहतर होने लगी, मगर मैं हमेशा के लिए इस रात की खौफनाक यादों से पीछा न छुड़ा सका। आज भी लोग उस कब्रिस्तान के पास से गुज़रते हुए डरते हैं और उस जादूगर की बद्दुआ से बचने की कोशिश करते हैं। तो दोस्तों, ये थी आज की हमारी पहली कहानी। अब बढ़ते हैं दूसरी कहानी की तरफ। मेरा नाम नज़ीर अहमद है। पाकिस्तान के एक कस्बे में एक कदीम स्कूल वाक़ था
جس کا نام گورنمنٹ ہائی اسکول تھا۔ یہ اسکول 1940 کی دہائی میں برطانوی راج کے دوران تعمیر کیا گیا۔ مقامی لوگوں کے درمیان یہ مشہور تھا کہ یہ اسکول آسیب زدہ ہے۔ بچوں اور اساتذہ نے 12 عجیب و غریب واقعات کی شکایات کی، مگر کسی نے بھی ان کہانیوں کو سنجیدگی سے نہیں لیا۔ پھر جب 1990 میں اس ہائی اسکول میں بطور نئے پرنسپل تعینات کیا گیا تو میں نے اسکول میں ہونے والے پراسرار واقعات کی تحقیقات کا فیصلہ کیا۔ میں نے اس بات کا عزم کیا کہ میں ان واقعات کے پیچھے کی حقیقت کو سامنے لاؤں گا۔ اسکول میں بچوں اور اساتذہ نے بتایا کہ اکثر کلاس رومز میں کسی کے چلنے کی آوازیں سنائی دیتی ہیں، حالانکہ وہاں کوئی موجود نہیں ہوتا۔ رات کو اسکول کے چوکیدار نے بتایا کئی بار کلاس رومز کے اندر روشنی جلتی بجھتی نظر آتی ہے اور کبھی کبھار دروازے خود بخود کھلتے اور بند ہوتے ہیں۔ ایک دن میں نے خود رات کو اسکول میں رکنے کا فیصلہ کیا تاکہ میں ان پراسرار واقعات کی حقیقت جان سکوں۔ میں اپنے دفتر میں بیٹھ کر کچھ ضروری کام نمٹا رہا تھا کہ اچانک مجھے لگا کہ کسی نے میرے دفتر کے دروازے پر دستک دی ہے۔ میں نے دروازہ کھولا مگر باہر کوئی نہیں تھا۔ یہ واقعہ میرے لیے کافی حیران کن تھا۔ میں نے اسکول کے ہال میں ایک عجیب سی آواز سنی۔ میں تیزی سے ہال کی طرف بڑھا۔ جب میں ہال میں پہنچا تو میں نے دیکھا کہ اسکول کی پرانی پیانو خود بخود بج رہی تھی۔ یہ منظر دیکھ کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں نے ہمت کر کے پیانو کے قریب جا کر دیکھا مگر وہاں کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے اسکول کے پرانے ریکارڈ کی جانچ شروع کی تاکہ میں اسکول کی تاریخ کے بارے میں کچھ معلومات حاصل کر سکوں۔ مجھے معلوم ہوا کہ 1950 کی دہائی میں اس اسکول میں ایک حادثہ ہوا تھا۔ ایک طالب علم جو بہت ہی ذہین اور محنتی تھا، اسکول کے ہال میں پیانو بجاتے ہوئے اچانک دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گیا تھا۔ اس حادثے کے بعد اسکول کے بچوں نے کئی بار اس طالب علم کی روح کو پیانو بجاتے ہوئے دیکھا تھا۔ یہ معلومات حاصل کرنے کے بعد میں نے اسکول کے اساتذہ اور بچوں کو اس واقعے کے بارے میں آگاہ کیا اور اسکول میں ایک خصوصی دعا کی محفل کا اہتمام کیا۔ اس دعا کے بعد کچھ دنوں تک اسکول میں سکون رہا اور پراسرار واقعات کم ہو گئے، لیکن کچھ ہفتوں بعد دوبارہ سے عجیب و غریب واقعات شروع ہو گئے۔ ایک دن اسکول کے ایک استاد جو رات کو کچھ اضافی کام کر رہے تھے، انہوں نے دیکھا کہ ایک سفید لبادے میں لپٹا ہوا سایہ اسکول کے ہال میں گھوم رہا ہے۔ اس واقعے کے بعد اساتذہ اور بچوں میں خوف و ہراس پھیل گیا۔ آخرکار اسکول انتظامیہ نے مقامی مولوی صاحب سے مدد طلب کی۔ مولوی صاحب نے اسکول میں ایک طویل دعا کی محفل منعقد کی اور تمام کلاس رومز اور ہال میں قرآن کی تلاوت کی۔ انہوں نے بتایا کہ یہ روح سکون کی تلاش میں ہے اور اسے دعا کی ضرورت ہے۔ اس دعا کے بعد اسکول میں ہونے والے پراسرار واقعات مکمل طور پر ختم ہو گئے۔ بچوں اور اساتذہ نے دوبارہ سے اسکول میں سکون سے پڑھائی شروع کی اور میں نے اسکول کے نئے دور کا آغاز کیا۔ آج بھی یہ قصہ اس قصبے میں مشہور ہے اور لوگ اس اسکول کے بارے میں بات کرتے ہوئے اس خوفناک واقعے کو یاد کرتے ہیں۔ یہ واقعہ اس بات کی یاد دہانی ہے کہ بعض اوقات ماضی کی خوفناک یادیں حال پر اثر انداز ہو سکتی ہیں اور ہمیں ان سے نمٹنے کے لیے ہمت اور دعا کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو دوستو، آپ کو ہماری آج کی کہانیاں کیسی لگیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیا کریں، اس سے ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اگر آپ کو اسی طرح کی خوفناک اور سچی کہانیاں سننا پسند ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں ایک نئے سچے اور خوفناک واقعے کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔